बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आखिरकार बल्दियाती इलेक्शन का फ़ाइनल जो मरहला है वो आन पहुंचा है और आज़ाद जम्मू कश्मीर में 31 बरस के बाद बल्दियाती इलेक्शन का आज फ़ैसला हुआ है। पहला मरहला जो है मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न और सेकंड जो मरहला है वो पूंछ डिवीज़न का है और तीसरा जो है वो मीरपुर डिवीज़न का है। तो यूँ यानी आज जो बताया गया कि वो 27 नवंबर जो कि वैसे आज़ाद जम्मू कश्मीर में मुकम्मल तौर पर बल्दियाती इलेक्शन होने थे वो मरहला वाज अब हो रहे हैं और उसमें 27, 3 दिसंबर और 8 दिसंबर को ये इलेक्शन होंगे और 31 बरस के बाद इलेक्शन होंगे। बहुत से लोग ये जानना चाह रहे हैं कि बेसिकली ये कंपोजिशन क्या होगी बल्दियाती इलेक्शन की। फ़िलहाल मैं उस पर जाना चाहूँगा। एक तो यह है कि अपोजिशन क्योंकि नहीं चाह रही थी, बहुत कोशिश की, लेकिन अब क्योंकि अपोजिशन को यहाँ पर तैयारी करनी पड़ेगी, मैदान में उतरना पड़ेगा। PTI और सदात इलियास ने ये क्रेडिट लेना चाहा और भरपूर तरीके से वो ले भी रहे हैं, लेकिन इलेक्शन का रिज़ल्ट क्या आएगा ये कुछ भी कहना कबल वक्त है। इस पर सवाल ये उठ रहे हैं कि क्या 27 नवंबर को जो इलेक्शन होगा उसका रिज़ल्ट कब आएगा, और अगर रिज़ल्ट शुरू में आ गया यानी 27 का रिज़ल्ट 28-29 को आ गया तो डेफिनेटली वो इफेक्ट करेगा पूंछ डिवीज़न को जो कि 3 दिसंबर को है, और अगर 3 दिसंबर का भी रिज़ल्ट पहले आ जाता है तो वो इफेक्ट करेगा उसके बाद मीरपुर डिवीज़न को। तो मेरे ख्याल से इसमें अभी कुछ चीज़ें हैं कि रिज़ल्ट एक ही दफ़ा बाद में दिया जाए, रिज़ल्ट पहले अनाउंस ना किया जाए, या अगर रिज़ल्ट साथ साथ अनाउंस होता रहेगा तो उसका क्या फ़र्क होगा, इस पर बाद में बात करेंगे। लेकिन फ़िलहाल एटलीस्ट ये हुआ है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के लोगों को उनके लिए खुशखबरी है कि बल्दियाती इलेक्शन हो रहा है 31 बरस के बाद। बड़ी हीले बहाने और रुकावटें खड़ी रहीं, लेकिन इसमें क्रेडिट ज़रूर जाता है जो चीफ़ सुप्रीम कोर्ट है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ही बहुत दफ़ा कोशिश की, और फिर दूसरा क्रेडिट बेशक उसमें सदात इलियास और PTI पहले शुरू में वो भी नहीं चाहते थे, लेकिन उनको जाता है। अपोजिशन ने इसमें भरपूर कोशिश की कि डिले हो जाए, चाहते वो ज़रूर थे, उनमें भी कुछ लोग ये चाहते हैं कि चाहते थे लेकिन डिले चाहते थे, शायद वो शिकस्त उनके नज़र आ रही थी कि क्या होगी। लेकिन हम कोशिश करेंगे कि आपको एक एक यूनियन काउंसिल के हवाले से बताएं कि मामला क्या है। अच्छा, एक तो यह है कि कंपोजिशन क्या होगी वो आपके सामने रखते हैं। एक तो 1960 का 1990 का ये एक्ट है आज़ाद जम्मू कश्मीर का, उसी को दोबारा से उसी पर इलेक्शन हो रहे हैं। और इसमें जो मेन अगर मैं ओवरऑल आपको बताऊं कि टोटल नंबर ऑफ़ सीट्स कितनी है, उसके बाद हम देख लेंगे उम्मीदवार कितने मैदान में है। मैं कंपेयर भी करूंगा कि अभी अपकमिंग जो इलेक्शन आ रहा है गिलगित आज़ाद कश्मीर का, एक तो ये आ रहा है, उसके बाद जो इस्लामाबाद का बल्दियाती इलेक्शन आ रहा है 31 दिसंबर को, KPK का इलेक्शन हुआ है, बल्दियाती इलेक्शन सिंध में हो रहा है, बलूचिस्तान में हुआ है, पंजाब में। ये कंपैरिजन हम आपसे स्टडी करेंगे, शेयर करेंगे कि कश्मीर में इलेक्शन कैसा है, क्या वो उसमें इख्तियारात कितने हैं, एक्ट में कितनी पावर्स हैं। लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें तो इसमें दो चीज़ें हैं। एक तो ये है कि यूनियन काउंसिल के बाद डिस्ट्रिक्ट है, यानी कश्मीर में ओवरऑल 3 डिवीजन्स हैं और 10 डिस्ट्रिक्ट्स हैं अगर आप इसकी कंपोजिशन को देखें। फिर आप देखें कि टोटल जो मुज़फ़्फ़राबाद है, टोटल मुज़फ़्फ़राबाद में यूनियन काउंसिल की जो तादाद है वो 41 है, और वार्ड्स की जो तादाद है वो है 291, 291। और यूँ फिर इसके बाद तादाद जो मेंबरान ज़िला कौंसिल हैं वो 41 बनते हैं। ठीक हो गया, यानी क्योंकि 41 इसलिए बनते हैं कि यूनियन काउंसिल का जो चेयरमैन होगा वो डायरेक्ट इलेक्ट करेगा डिस्ट्रिक्ट को। तो एक डिस्ट्रिक्ट में जितनी भी यूनियन काउंसिल होंगी, यानी जितनी भी यूनियन काउंसिल होंगी एक डिस्ट्रिक्ट में, वो नंबर वो यानी काउंट होगा। तो उसमें जिस पार्टी को ज़्यादा चेयरमैन मिलेंगे तो वो अपना ज़िला जो है वो काउंसिल में इलेक्शन जीत जाएगा। अच्छा जी, दूसरा नंबर पे अगर हम देखें, बाग में 28 से टोटल यूनियन काउंसिल हैं, और इसके साथ जो वार्ड्स हैं वो 206 हैं, और यूँ टोटल तादाद जो है मेंबरान ज़िला काउंसिल की वो 28 ही होगी, क्योंकि चेयरमैन यूनियन काउंसिल के 28 आएंगे तो ज़ाहिर है वो इंतखाब करेंगे काउंसिल का, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का। नीलम के हैं 15, यानी सबसे कम जो है वो नीलम के हैं, यानी 15 है यूनियन काउंसिल, उसमें 112 जो है वार्ड्स हैं, और 15 ही तादाद जो है मेंबरान ज़िला काउंसिल के, और 15 ही ज़िला काउंसिल का इंतखाब करेंगी। तो बड़ा आसानी से, यानी कम से कम जो है वो मार्जिन में ही आप अपना बना लेते हैं। यानी अगर आप टोटल 15 सीटें हैं, 15 में से अगर आप 8 को मैनेज कर लेंगे तो आप इलेक्शन ज़िला काउंसिल के जीत सकते हैं। अच्छा, झेलम वैली की बात करें तो उसमें 18 हैं टोटल यूनियन काउंसिल, 127 जो है वो यूनियन काउंसिल की जो तादाद में वार्ड्स की तादाद है वो 127 है, और ज़िला काउंसिल की जो वोट होंगे जितनी यूनियन काउंसिल है उतनी ही होंगी, वो 18 होंगे। इसी तरह आप जो हवेली है उसके मज़ीद कम है, यानी डिस्ट्रिक्ट हवेली के 12 टोटल यूनियन काउंसिल हैं, 97 वार्ड्स हैं, और यूँ ज़िला काउंसिल 12 हैं टोटल। तो यानी आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि अगर 2/3 मेजॉरिटी के मतलब 6-7 भी जिसके पास होंगे तो वो आसानी से इलेक्शन निकाल लेगा। फिर इसी तरह अगर हम देखें पूंछ, जो ज़िला पूंछ है
اس کی ہیں 29 یونین کونسل ٹوٹل ہیں 246 جن 246 وارڈز ہیں، اور اسی طریقے سے جو تعداد ہے ضلع کونسل کی وہ 29 ہوگی، یعنی 29 چیئرمین جو ہوں گے وہی فیصلہ کریں گے ڈسٹرکٹ جو کونسلر ہے ڈسٹرکٹ کونسل اس کا۔ سدنوتی کی 19 ہیں ٹوٹل، یونین کونسل 152 جو ہے وہ وارڈز ہیں۔ وارڈز کیا ہیں وہ میں الگ سے آپ کو اس کی کمپوزیشن بتاؤں گا کہ وارڈز کس بیس پہ بنتی ہے۔ ظاہر ہے ووٹ کے بیس پہ بنتی ہیں، تو کسی یونین کونسل میں کم وارڈز ہیں، کسی میں زیادہ ہے، اس لیے وہ الگ سے کنفیوژن ہو جائے گا۔ تو یوں سدنوتی کے بھی 19 یونین کونسل ٹوٹل ہیں، 19 ہی ضلع کونسل کے ووٹ ہوں گے، انہی میں سے جو جتنے زیادہ نکالے گا وہ نکال سکے گا۔ پھر بمبر کی بات کریں 31، اس میں یونین کونسل ٹوٹل ہیں، 217 وارڈز ہیں اور 31 ہی ضلع کونسل کے یعنی ووٹ ہو جائیں گے۔ کوٹلی سب سے بڑا ہے، یعنی اگر ہم دیکھیں 60 کی یونین کونسل ہے اور 430 وارڈز ہیں، تو یعنی 60 یونین کونسل کے جو چیئرمینز ہوں گے وہ کونسل یعنی ڈسٹرکٹ کونسل کو الیکٹ کریں گے، تو یوں سب سے بڑا ضلع کوٹلی ہوگا، اس کو مینیج کرنا ڈیفینیٹلی مشکل ہوگا اور الیکشن بھی وہاں پہ مشکل ہوگا، کیونکہ ایک بڑی تعداد ہے، اگر 30 سے ابو کوئی جائے گا ہی تو مینیج کرے گا۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ پی ڈی ایم مل کے الیکشن لڑے گی یا نہیں لڑے گی، اس میں ابھی تک کنفیوژن ہے۔ کافی حد تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں دراڑ بھی پڑ چکی ہے، لیکن کیونکہ گراس روٹ لیول پہ الیکشن ہے تو آپ کو پتہ ہے اس میں مزید چیزیں بھی سامنے آئیں گی۔ میرپور جناب جو ڈسٹرکٹ ہے اس کی ہیں 27 ٹوٹل یونین کونسل، 202 جو ہیں اس کی وارڈز ہیں، یعنی 27 اس کے یونین کونسل کے جو ہوں گے۔ ٹوٹل جو تعداد ہے ممبران یعنی ضلع کونسل کی وہ ہے 280، اور 280 ہی آپ کے یونین کونسل ہے پورے اے جے کے میں۔ یہ تو ایک کمپوزیشن آپ کے سامنے رکھ دی۔ وارڈز ٹوٹل جو ہیں وہ 2080 وارڈز ہیں پورے اے جے کے میں۔ اچھا، اب کیونکہ یونین کونسل میں وارڈز ہیں تو اس لیے جیسے میں اسلام آباد کو کمپیئر کروں گا تو اسلام آباد کے ہر یونین کونسل میں 6 وارڈ رکھی گئی ہیں۔ کشمیر میں ایسا نہیں ہے، ہر یونین کونسل میں مختلف وارڈز ہیں، اس کی ریزن آبادی کے لحاظ سے انہوں نے اس کو بنایا ہے، وہ میں الگ سے کمپوزیشن ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر لیں گے۔ ایک تو یہ چیز سمجھ آ گئی ہوگی کہ آپ کو یہ اوورال اس کی صورتحال ہے، اس میں کوئی شاید ایسی چیز نہیں ہے جو آپ کے لیے یعنی مشکلات۔ اچھا، اب آ جائیں گے کیونکہ ٹائم پھر زیادہ لگ جائے گا۔ ٹوٹل ممبر کتنے آمنے سامنے آئے ہیں، یعنی اگر میں پہلے فی الحال کوشش کرتا ہوں کہ مظفر آباد کا ہی بتا دوں آپ کو کیونکہ ٹائم پھر وہ ہو جائے گا۔ اوورال اگر ہم دیکھیں تو مظفر آباد میں 274 تعداد ہے ضلع کونسل کے امیدواروں کی جو امیدوار ہیں یعنی الیکشن لڑ رہے ہیں۔ اسی طریقے سے وہاں پہ 1078 ہیں، یعنی 1078 تعداد ہے یونین کونسل میں اس کے لیے، اور اوورال 1643 لوگ میدان میں ہیں یعنی الیکشن لڑ رہے ہیں۔ اسی طریقے سے اگر آپ بات کریں گے اس کی نیلم کی، نیلم بھی مظفر آباد ڈویژن میں آتا ہے، تو اس کی 83 ضلع کونسل میں ٹوٹل میدان میں اترے ہیں۔ ویسے آپ دیکھیں تو 15 یونین کونسل ہے لیکن 83 لوگ اس میں میدان میں اتر رہے ہیں، اور اسی طرح 422 اس میں امیدوار ہیں یونین کونسل میں، اور یوں 529 لوگ میدان میں اترے ہیں، ایک بلا مقابلہ وہاں پہ جیت بھی چکے ہیں۔ جیلم ویلی کی بات کریں تو 101 ضلع کونسل کے لوگ میدان میں اترے ہیں، 422 وارڈز پہ اترے ہیں، ٹوٹل جو امیدوار ہیں وہ 544 امیدوار میدان میں اترے ہیں۔ تو اگر آپ مظفر آباد، جیلم ویلی اور نیلم کیونکہ یہی مظفر آباد ڈویژن کو ملاتے ہیں، تو مظفر آباد ڈویژن کی اوورال اگر دیکھیں تو 1647، اور تقریباً اگر اوورال دیکھیں تو اوورال ہم دیکھیں 2600 سے زائد امیدوار میدان میں ہوں گے اس اوورال میں، یعنی 1643، 544 اور 529، یعنی 1100 یہ ہو گیا، اور 1600 تقریباً 2700 کے قریب میدان میں اتریں گے، تو آسانی سے مینیج کرنا ہو جائے گا اس کے لیے بھی۔ ان میں سے 15 جو ہے وہ بلا مقابلہ مظفر آباد میں وہ جیت بھی چکے ہیں۔ مظفر آباد ڈویژن کی بات کریں تو مظفر آباد ڈویژن میں 20 لوگ بلا مقابلہ پہلے ہی جیت چکے ہیں۔ ایک تو یہ مظفر آباد ڈویژن کی میں اگر آپ بات کیونکہ کبھی 27 کو پہلے مظفر آباد ڈویژن ہی ہو رہا۔ اس کا ووٹ بینک کتنا ہے؟ اچھا، اس میں ٹوٹل کتنی پولیٹیکل پارٹیز میدان میں ہیں، کون سی پولیٹیکل پارٹی کس حد تک ہے، کون جیت رہا ہے کون ہار رہا ہے، یہ ایک جو ڈیبیٹ ہے وہ ضرور ہوگی۔ ہماری ٹیم اس میں کام کر رہی ہے، جو وہاں کے ایکسپرٹ ہیں وہ ان سے ہم جو ہوگا انالیسز آپ کے سامنے رکھیں گے۔ لیکن فی الحال اتنا ہی آپ کو بتانا تھا کہ بلدیاتی الیکشن ہو رہے ہیں آزاد جموں کشمیر میں 31 برس کے بعد۔ یہ کریڈٹ جس ادارے کو جاتا ہے وہ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ سپریم کورٹ، اور پھر اس میں کریڈٹ ظاہر ہے سردار تنویر الیاس لے رہے ہیں، پی ٹی آئی لے رہی ہے، ان کو کریڈٹ ملنا چاہیے۔ جو تنقید بھی کی جاتی ہے وہاں پر اگر کوئی پارٹی
کوئی بھی پارٹی کھل کر سامنے آتی ہے بلدیاتی الیکشن کرواتی ہے. اس سے پہلے کیونکہ ہم الیکشن کور کرتے رہے ہیں, 2021 میں بھی کیا, پھر 2016 میں جب راجہ فاروق حیدر صاحب تھے, ان کی تقاریر آپ کھول کے سن لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا, وہ بھی یہی بات کر رہے تھے کہ 3 ماہ کے اندر اندر میں بلدیاتی الیکشن کراؤں گا. پھر بیرسٹر سلطان بھی یہی کہتے رہے, پھر اس کے بعد پیپلز پارٹی بھی یہی کہتے رہے, چودھری یاسین اور باقی یعنی سارے یہی کہتے رہے, لیکن یہ سب سے پہلے یہی بڑے رکاوٹ بنتے رہے ہیں. اب کی بار وہ لوگ ضرور ایکسپوز ہوئے ہیں جو اس میں آپ کے خلاف, عوام کے خلاف سازش کرتے رہے ہیں, لیکن ظاہر ہے آپ اپوزیشن مل کے آ گئی ہے, اپوزیشن جیت بھی سکتی ہے, ہار بھی سکتی ہے, یہ تو ظاہر ہے گراس روٹ لیول پہ الیکشن ہے, ہر ایک بندے نے اپنا منشور دینا ہے, ہر ایک بندے کی اپنی پرسنالٹی سامنے آئے گی, پبلک اس کو دیکھے گی اور جو ہوگا ووٹ اس کو دے گی. ابھی تک لیے اتنا ہی.